أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله أجمعين ولعنة الدائمة على أعداء محمد وآل محمد أما بعد فقال إمام صادق عليه الصلاة والسلام إني أحب أن يتأذى الرجل بحر الشمس في طلب المعيشة اللهم صل على محمد وآل محمد. محترم مؤمنین کرام, جس موضوع پہ مجھے گفتگو کرنی ہے وہ موضوع امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام کے حوالے سے ہے, اور جس میں امام کی سیرت کا ایک پہلو کہ جس کے اوپر مختصر گفتگو انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کروں گا. اور وہ موضوع ہمارا بہت ہی اہم موضوع ہے کہ جو ہمارے معاشرے میں بہت ہی جس کے بارے میں سوالات کیے جاتے ہیں, اور بہت سارے لوگ اس موضوع کے بارے میں امام صادق علیہ السلام کی سیرت کے حوالے سے جاننا بھی چاہتے ہیں. اور وہ موضوع یہ ہے کہ امام صادق علیہ السلام کی معیشت, ان کا کمانا, ان کی کمائی کا ذریعہ کیا ہوتا تھا. ہم سب جانتے ہیں کہ امام صادق علیہ السلام کو بہت بڑا موقع ملا باقی تمام ائمہ معصومین علیہ السلام سے ہٹ کے. جو ایک سنہری موقع امام صادق علیہ السلام کو میسر ہوا کہ جس میں انہوں نے بہت زیادہ دین کی خدمت کی, علم دین کو پھیلایا, بہت سارے ان کے شاگردان دنیا کے ہر قسم کے علم میں موجود ہیں, لیکن اس کے باوجود ہم اس اگر پہلو کے اوپر غور سے دیکھیں کہ امام علیہ السلام اپنے لیے کیا کماتے تھے, کیسے کماتے تھے, ان کی جاب کیا تھی, وہ کس طریقے سے کماتے تھے, اس حوالے سے ہم آج کی اس مختصر گفتگو میں امام کی سیرت کو بیان کرنے کی کوشش کریں گے. ہماری کتاب حدیث کی الکافی, وہاں سے میں نے دو تین احادیث کے انتخاب کیا ہے کہ ان احادیث کے ذریعے سے انشاءاللہ ہم سب امام صادق علیہ السلام کی سیرت کو اس ٹاپک کے حوالے سے کہ انسان کے لیے جاب کرنا, انسان کے لیے کمانا, اہل و عیال کے لیے کمانا کتنی اہمیت رکھتا ہے. جمیل بن صالح ہیں, ابی عمر الشیبانی سے روایت کرتے ہیں کہ قال رأیت ابا عبداللہ علیہ الصلاۃ والسلام و بیدہ مسحات و علیہ ازار غلیظ. راوی کہتا ہے کہ میں نے ایک دفعہ امام صادق علیہ السلام کو دیکھا کہ ان کے ہاتھ میں بیلچہ تھا اور ان کے جسم پہ سخت قسم کا لباس تھا جو انہوں نے باندھ رکھا تھا, کمر سے باندھ رکھا تھا, اور وہ کھود رہے تھے, کسی باغ میں کام کر رہے تھے. اور ان کی حالت کیا تھی کہ یتصاب والعرق یتصاب عن ظهره, کہ پسینہ ان کی کمر سے بہہ رہا تھا, بالکل پسینے میں شرابور ہو چکے تھے. اب جب اس صحابی نے اپنے امام کو دیکھا کہ امام بہت زیادہ مشقت میں ہیں, بہت زیادہ تکلیف اور اذیت اٹھا رہے ہیں, تو فوراً امام کے پاس جاتا ہے اور عرض کرتا ہے فقلت جعلت فداك, اے مولا میں آپ کے اوپر قربان ہو جاؤں, اعطنی اکفك, یہ بیلچہ مجھے دے دیجئے, میں آپ کا کام کیے دیتا ہوں. فقال علی, تو امام علیہ السلام نے ایک وہاں پہ جملہ فرمایا کہ جس جملے پہ ہم سب نے غور کرنا ہے. امام نے فرمایا کہ انی احب ان یتعذ الرجل, کہ میں, یعنی میں صادق آل محمد امام جعفر صادق, احب, اس بات کو پسند کرتا ہوں, اس بات سے محبت کرتا ہوں کہ ان یتعذ الرجل, کہ ایک بندہ اذیت کو برداشت کرے. اچھا, کون سی اذیت؟ بحر شم سے, سورج کی تپش کی اذیت, کہ جب سورج بالکل جو ہے وہ آسمان پہ ہو, شدید قسم کی گرمی ہو, اس گرمی میں انسان بلکہ یہاں پہ نہیں کہا, مولانا فرمایا کہ ایک مرد اذیت کو برداشت کرے, اور مقصد کیا ہو, فی طلب المعیشت, کہ وہ معیشت کما رہا ہو, وہ گھر والوں کا خرچہ کما رہا ہو, اخراجات کے سلسلے میں, کمانے کے سلسلے میں وہ اذیت کو برداشت کرے. یہ مجھ صادق آل محمد کو بہت زیادہ پسند ہے. محترم ناظرین کرام, اس حدیث میں اگر ہم غور کریں تو دو بہت ہی اہم چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں. سب سے پہلے تو یہ بات تو واضح ہے کہ خود راوی نے حالات بتائے کہ سورج کی گرمی میں امام کے یہ حالات تھے کہ پسینہ بہہ رہا تھا. اور اس کے بعد ایک عجیب یعنی فکر ہے اس میں کہ جب اس راوی نے, صحابی نے امام سے کہا کہ میں آپ پہ قربان جاؤں, یہ بیلچہ مجھے دے دیجئے, میں آپ کا کام کیے دیتا ہوں, تو امام علیہ السلام نے اس کو بیلچہ نہیں دیا,
بلکہ امام نے فرمایا کہ نہیں, میں خود پسند کرتا ہوں کہ ایک انسان معیشت کے سلسلے میں خود اذیت اٹھائے. اب یہاں پہ اگر ہم یہ دیکھیں کہ امام صادق علیہ السلام کا اس دور میں کیا مقام تھا, کیا حیثیت تھی, ظاہری بات ہے بہت بڑی یونیورسٹی چلا رہے تھے, بہت بڑے ادارے کو چلا رہے تھے, بہت زیادہ ان کے شاگردان تھے, لوگ ان سے محبت کرنے والے تھے, لیکن اس کے باوجود امام جو ہے وہ اپنا کام اس کے حوالے نہیں کرتے. اگر ہم اسی کو اپنے اوپر اپلائی کریں اور خود کو دیکھیں کہ فرض کریں اگر معاشرے میں ہماری حیثیت بن جاتی ہے اور ہم معاشرے میں فرض کریں بڑے ٹیچر شمار ہوتے ہیں, بہت بڑے جو ہے وہ سیاسی والے سے شمار ہوتے ہیں, تو کیا ہم ایسا کریں گے کہ اپنا کام کسی اور کو دے دیں, یا ہم سیرت امام صادق پہ عمل کریں گے اور اپنا کام کسی کے حوالے نہیں کریں گے؟ تو یہ وہ پہلا نقطہ ہے کہ انسان کو اپنا کام خود کرنا چاہیے, کسی اور کے حوالے نہیں کرنا چاہیے. اور جو دوسرا ایک سبق اس حدیث میں ہمارے سامنے پوشیدہ ہے کہ امام علیہ السلام یہ فرما رہے ہیں کہ میں اس بات کو پسند کرتا ہوں اور مجھے بہت زیادہ یہ بات پسند ہے کہ ایک مرد اپنی معیشت کے سلسلے میں, اپنی روزی کمانے کے سلسلے میں سورج کی گرمی کو برداشت کرے اور تکلیف اٹھائے, یعنی پین, اپنے آپ کو تکلیف میں ڈالے, یہ مجھے پسند ہے. اب یہاں پہ اس سوچ جو ہمارے ایک معاشرے میں سوچ ہے, ہمارے معاشرے میں کیا سوچ ہے کہ اگر ایک انسان بہت زیادہ پڑھ لکھ گیا ہے یا اس کی معاشرے میں ایک حیثیت ہے تو وہ یہ چاہتا ہے کہ مجھے روزی کمانے کے لیے, پیسے کمانے کے لیے ایسی جاب ملے کہ بس کرسی ہو, میز ہو, باقی جو ہے وہ کوئی تکلیف کا وہاں پہ سسٹم نہ ہو, بس مجھے دستخط کرنے ہوں اور آسانی سے میں کیا کروں, اپنی روزی کما لوں. لیکن امام علیہ السلام اپنے اس جملے سے اس سوچ کو مکمل طور پہ ختم فرما رہے ہیں اور اس کو جو ہے وہ حوصلہ افزائی نہیں فرما رہے, بلکہ امام فرما رہے ہیں ٹھیک ہے یہ کام بھی آپ کے لیے ٹھیک ہے, لیکن اگر مجھ سے پوچھنا ہے کہ میں کس بات کو پسند کرتا ہوں, تو امام فرما رہے ہیں نہیں, مجھے جو بات پسند ہے کہ انسان معیشت کے سلسلے میں تکلیف کو اٹھائے, اذیت کو برداشت کرے, یہ مجھے پسند ہے. تو یہاں سے ہمیں یہ چیز بہت ہی کلیئر اور بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ کسی بھی کام کے سلسلے میں, ایون جو مزدوری کرنا ہے, اس سلسلے میں بھی انسان کو شرم نہیں کرنا چاہیے, بلکہ شرم کیا نہیں کرنا چاہیے, الٹا اس چیز کو پسند کرنا چاہیے. کیونکہ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری سوچ کا کیا معیار ہے اور امام صادق علیہ السلام کی سوچ کا کیا معیار ہے, تو ظاہری بات ہے ہم لوگ تو ناقص ہیں, گناہگار لوگ ہیں, ہماری سوچ کی کیا حیثیت. ہم یہی دیکھیں کہ ہمارا امام کیا سوچتا ہے, ہمارے امام کو کیا چیز پسند ہے. تو اگر امام کو یہ چیز پسند ہے کہ ایک مرد جو ہے وہ طلب معیشت کے لیے نکلے, اذیت کو برداشت کرے, سورج کی گرمی کو برداشت کرے, یہ جب امام کو پسند ہے تو یقیناً یہ چیز ہمیں پسند ہونی چاہیے. ہم بھی کہیں کہ بھائی جو لوگ مزدوری کر رہے ہیں باوجود اس کے کہ جتنے پڑھے لکھے ہیں, وہ غلط کام نہیں کر رہے, وہ ایسے نہیں ہے کہ وہ اپنی حیثیت سے ہٹ کے جو ہے وہ بے سے شرم بن گئے ہیں, انہوں نے جو ہے وہ اپنی خاندان والوں کی عزت کو مٹی میں ملا دی, یعنی ایسی کوئی بات نہیں ہے, بلکہ الٹ ہے. اور یہاں پہ ایک بہت ہی اہم نقطہ ہے کہ اگر ہم تھوڑا سا سوچیں کہ کیا امام علیہ السلام کے پاس علم نہیں تھا, یعنی انہیں ہنر نہیں آتا تھا, تو امام علیہ السلام کے بارے میں اگر یہ سوچیں ہم تو یہ یعنی ہماری خود معرفت پہ سوال آئے گا کہ جب ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ امام علیہ السلام کے پاس دنیا کی ہر قسم کا علم موجود ہے, چاہے وہ سائنس ہو, ٹیکنالوجی ہو, ہنر ہو, پیشہ ہو, جو بھی وہ کام کرنا چاہیں اس کا علم باقی دنیا کے تمام افراد سے ان کے پاس بدرجہ اتم موجود ہے. اسی وجہ سے جب اگر آپ امام کے شاگردان کی لسٹ نکالیں تو ان اسٹوڈنٹس میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو سائنسدان ہیں, کچھ ایسے لوگ بھی ہیں کہ جنہوں نے کیمیا پہ زیادہ کام کیا ہے, تو ہر قسم کے لوگ موجود ہیں. تو اگر امام چاہتے تو اپنے اس علم کی بلبوتی کی بنیاد پہ وہ یہ کہہ سکتے تھے کہ بھائی میں تو مزدوری نہیں کرنا چاہتا, میرے پاس بہت زیادہ علم ہے, میرے پاس بہت زیادہ ٹیکنالوجی کا میرے پاس علم ہے, میں اگر اچھی اچھی چیزیں بنانا شروع کر دوں انسانیت کی خدمت بھی ہوگی, سب کچھ ہو جائے گا. لیکن نہیں, امام علیہ السلام نے اس چیز کو سامنے نہیں رکھا, بلکہ امام نے خود پریکٹیکل مزدوری کی. مزدوری کرنے کے بعد جن لوگوں نے اعتراض کیے ان کا بھی کیا ہے جواب دیا امام نے, امام نے فرمایا کہ نہیں یہ کام پسندیدہ ہے. اور یہاں پہ ایک اور حدیث میں اسی سلسلے میں نقل کر دوں کہ ایک دفعہ امام علیہ السلام کسی جو ہے وہ, یہ بھی اصول کافی کی حدیث ہے, کہ امام علیہ السلام کام کر رہے تھے اسی گرمی میں, تو ایک راوی آ کے کہتا ہے, وہ اس کے سوال کرنے کا انداز کچھ اور ہے, وہ کہتا ہے کہ جعلت فداك حالك عند الله عز وجل وقرابتك من رسول الله وانت تجهد لنفسك في مثل هذا اليوم.
ठीक है, उसने दो तीन चीज़ें रखी इमाम के सामने। पहले तो कहा कि इमाम मैं आप पे कुर्बान जाऊँ, फिर फरमाया कि आपकी ये हालत बन गई है कि आप मजदूरी कर रहे हैं, जबकि जो आपका कराबत है और रसूल खुदा से जो आपकी रिश्तेदारी है वो तो बहुत बुलंद है, आप फरजंद रसूल हैं और हम तमाम मुसलमानों में आपकी एक ख़ास हैसियत है, आपका ख़ास मकाम है। इस हैसियत और मकाम के बावजूद आप इस किस्म की सख्त गर्मी में काम कर रहे हैं, यानी एतराज़ करने वाले इस चीज़ को दर्क कर रहा है, वो देख रहा है, यानी उसे भी बात अच्छी नहीं लग रही। ज़ाहरी बात है, अगर हम भी आज देखें कि हमारा अगर कोई उस्ताद है या इलाके का प्राइम मिनिस्टर है, जो भी है फ़र्ज़ करें, अगर वो इस तरह की मजदूरी कर रहा हो तो हम सब जो है वो ताज्जुब करेंगे, हैरत में पड़ जाएंगे कि ये इतना जो है वो पढ़े लिखे जो है वो लोग हो गए, PhD होल्डर हो गए, सब कुछ हो गए, ये भी मजदूरी कर रहे हैं। तो इसी तरीके से उसने भी इमाम पे एतराज़ किया कि आपकी जो है वो इतनी रिश्तेदारी है रसूल खुदा के साथ, आपका एक मकाम है, फिर भी आप मजदूरी फरमा रहे हैं। तो फिर इमाम अलैहिस्सलाम ने उससे ये जवाब दिया था कि या अब्दुल आला खरज तो फी तलब रिज़्क ले अस्तगनिया अन मिसले का, कि मैं तलब रिज़्क में इस वजह से निकला हूँ ताकि तुम जैसे लोगों से बेनियाज हो जाऊँ। यानी अगर इस हदीस में गौर करें तो एक तो इमाम ने ये सबक दिया कि बेशक तुम इतना कमाओ कि फिर तुम्हें ये हाजत पेश ना आए कि तुम लोगों से सवाल करो, लोगों से बेनियाज हो जाओ, और साथ इस सोच को भी तोड़ दिया कि ज़रूरी नहीं है कि आपके कमाने का जो काम है वो बहुत बड़ा हो, नहीं, मजदूरी जैसा काम भी है तो ये भी इमाम अलैहिस्सलाम को पसंद है, बावजूद इसके कि आपकी माशरे में हैसियत बहुत बुलंद हो, लेकिन मजदूरी वगैरह करने से कभी पीछे ना हटें, क्योंकि मजदूरी करना खुद इमाम को पसंद है, हमारे छठे इमाम को पसंद है, और वो इसमें बहुत ज़्यादा कमाल, बहुत ज़्यादा मरतबा और बहुत ज़्यादा सवाब देखते हैं। खुदावंद करीम से दुआ है कि खुदा हम सबको अपने इमामों की सीरत को समझने की तौफीक नसीब फरमाए और उनके ऊपर अमल करने की हम सबको तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद।